हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हाउ आर यू ऑल? कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। सो सॉरी, थोड़ा टाइम बहुत टाइम बाद दूसरा एपिसोड मैं अपलोड कर रही हूँ। सो प्लीज़ बुरा ना मनाइए, हम भी मसरूफ़ रहते हैं, यहाँ पर नेट का इशू बहुत होता है। इस वजह से स्टार्ट करते हैं हमारा दूसरा एपिसोड। नॉवल सरपिरी पागल दीवानी की, और राइटर हैं एच टोट गुड़िया, यानी कि मैं। ओके, एम कहाँ हो? कब तक फ्री होंगे? आज एक नया शिकार मिला है, चल ज़रा मज़े लेते हैं। ठीक है, तुम दोनों इसको पकड़ के रखना, मैं अभी आता हूँ। आर ने एम को कॉल की। अब आर और एम एफ का सेट कर रहे थे। दोनों इन दोनों ने आज दो लोगों को पकड़ा था। अब इन दो लोगों ने क्या किया? तो ये दो लोग जो है मासूम बच्चों को चुराते हैं और फिर किसी बड़े गैंग को बेचते हैं, और फिर वो गैंग इनको बदले में एक बड़ी रकम देते हैं। इन बच्चों के साथ क्या करते हैं? उफ, अल्लाह पाक ऐसे लोगों को कभी माफ ना करे, आमीन। ये लोग बच्चों की मासूमियत छीन लेते हैं और इनके जिस्म के हिस्सों को अलग अलग मुल्कों में बेचते हैं, या इन पे जुल्म करके इनकी गलत तरबियत करते हैं, और ये बड़े होकर इस रैकेट को आगे चलाते हैं। आज एएम अपने खुफिया कमरे में, जो कि टॉर्चर रूम था, इसने इन दोनों को कैद किया था। आर और एफ अब बस एएम का इंतज़ार कर रहे थे। अभी एएम आया था। इन दोनों की हालत तो एफ और आर ने ऑलरेडी ख़राब की थी, बस बाकी काम एएम ने करना था। इनसे डिटेल एएम ने अपने अंदाज से निकलवाया और इनको इस दुनिया से अलविदा किया, यानी कि रुखसत किया, बाय बाय। शेर खान अपनी बीवी रुखसाना से हमान मलिक की बात की, जो उन्होंने अपने बेटे के लिए इसकी बेटी का रिश्ता मांगा। उन्होंने अपनी बीवी से कहा कि वो इनके बिजनेस में दोस्त बने हैं, और उन्होंने अपने बेटे के लिए नरमीन का रिश्ता मांगा है। रुखसाना ने कहा, देखते हैं, नरमीन से पूछते हैं, क्योंकि नरमीन आपके साथ ऑफिस जाती है। नरमीन ने कहा भी था कि 1 साल 2 साल तक शादी नहीं करेंगी। शेर खान ने कहा, मुझे तो इनका बेटा बहुत अच्छा लगा है, बहुत खूबसूरत है, इसने अपने बाप के बिजनेस को बहुत अच्छे से संभाला है। रुखसाना ने कहा, देखते हैं मैं देखते हैं मैं ऐसे ही पूछ लूँगी, क्योंकि आपको पता है नरमीन शादी से कितना भागती है। हर दिन इसके लिए कोई ना कोई रिश्ता आता है, या तो वो कोई नुक्स निकालती है या किसी न किसी बहाने से ऑफिस में देर तक काम करती है, ताकि कोई रिश्ते वालों से इसकी मुलाकात ना हो। हमारी बेटी बहुत खूबसूरत है, ज़हीन है, थोड़ी शरारती भी है। अब क्या करें, शादी क्यों नहीं करनी है, सबको पसंद भी आती है। देखते हैं। अभी हाल ही में शेर खान और हमान मलिक ने एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था। इस कॉन्ट्रैक्ट को शान और रामीन नरमीन हैंडल कर रहे हैं। दोनों साथ साथ में काम कर रहे होते हैं, एक दूसरे की राय भी लेते हैं, फिर इस पे एक साथ काम भी करते हैं एज ए पार्टनर। शान मलिक ऊंचा शान मलिक ऊंचा कद 6 फुट से शान मलिक ऊंचा 6 फुट से निकलता, ग्रे आंखें, खूबसूरत नक्कुश, हल्की हल्की दाढ़ी, मजबूत जिसामत, और ब्लैक बाल जो जेल से सेट हुए थे। नरमीन खान 5 फीट, काली आंखें, लंबी नाक, ब्लैक बाल जो हमेशा की तरह टेल पोनी की हुई, खूबसूरत नैन नकुश, पिंक चेहरा, पिंक बड़े बड़े होंठ, और हमेशा अपनी खूबसूरती से अनजान, हमेशा सिंपल रहने वाली, काम में मशगूल, और घुटनों तक आता शर्ट ट्राउज़र और सर पे लूज स्कार्फ पहने हुई और गले में हमरंग दुपट्टा और नॉर्मल हील पहनी हुई, हर दिल अजीज, नरम मिजाज, थोड़ी शरारती भी। शान कभी कभार इसको सोच लेता है, फिर अपनी सोच खत्म कर देता है कि ऐसा ना हो नरमीन को बुरा लगे। वो कभी कभार इसको बेखुदी
बेखुद होकर देख लेता है। शान को नरमीन रामीन अच्छी लगने लगी थी, पर वो इसको कह नहीं सकता था। नरमीन अपने काम के मामले में थोड़ा जुनूनी थी। ये सब इसने अपने भाई से सीखा था। वो अपने भाई को अपना आइडल मानती है। वो अपने भाई को बहुत प्यार करती है, जिसने हमेशा इसकी कमजोरियों को ख़त्म किया था और इसको हिम्मत देता था। इसको भी रामीन और हरीम को भी देता था। इन तीनों ने हमेशा अपने भाई की इज्जत की है और बहुत प्यार भी करती है। तीनों अपने भाई पे जान झड़कती है और इनका भाई भी इन पर। अलेना, यार तुम ना बहुत शैतान हो, पागल। इसकी दोस्तें इसकी कल वाले कारनामे सुनकर हंस रही थी। अलेना की दो दोस्ती मिशी एनी। इन तीनों की दोस्ती 9th क्लास से थी। इनकी दोस्ती को 6 साल हो गए, लेकिन इनकी दोस्ती बहुत ज़बरदस्त रही है। जहाँ शैतानी वाला काम हो, ये तीनों वहाँ पाई जाएंगी। मास्टर्स कर रही थी तीनों फैशन डिज़ाइनिंग में। ये तीनों एक दूसरे से सारी बातें शेयर भी करती थी। हमराज भी थे, एक दूसरे के घरों में भी जाते हैं। मिशी और एनी भी अच्छे घराने से ताल्लुक़ रखती है। मिशी का भी एक भाई था जो अपने अब्बू और चाचू के साथ बिजनेस संभाल रहा था, और एनी का भी एक भाई था जो कि बिजनेस में मास्टर कर रहा है। मिशी का भाई अली एनी का मंगेतर है। दोनों की पसंद से रिश्ता जोड़ा गया था और मिशी फिलहाल रिलैक्स थी, क्योंकि एनी का उम्र भाई मिशी से छोटा है, तो मिशी इसको भाई मानती है। तो बस मिशी इन चक्करों से फ्री है। मिशी और अलेना हमेशा एनी को अली के नाम से तंग करती थी। एनी कभी तो शर्मा जाती, कभी गुस्सा हो जाती। ये दोनों एनी को हमेशा तंग करती है और एनी कहती थी इनको कि तुम लोग का भी टाइम आएगा, फिर मैं भी तुम दोनों को तंग करूंगी। मिशी और अलेना ने रोज की तरह एनी की बातों पे कोई रिस्पॉन्स नहीं देती और ऐसे जाहिर करती जैसे वो इनसे नहीं डरती। रोमान, कहाँ थे यार? हाँ बोलो मेरी सरपीरी पागल। दोस्त प्लस कज़न प्लस क्राइम पार्टनर। और ओहो, तुम ना ज़रा ये पढ़ाई छोड़ो, इधर आओ ज़रा। ये बताओ, कोई बात हुई शादी की कि नहीं? अरे मैं भी पढ़ रहा हूँ लेना, मुझे भी शादी नहीं करनी। ओह पागल, तेरी नहीं, शान भाई की बात कर रही हूँ। पता नहीं, अभी तक किसी ने जिक्र नहीं किया। हम अच्छा जाओ अपना काम करो। अब क्या खक करूँगा काम? तुमने डिस्टर्ब किया, अब मेरा मन नहीं है। चलो कुछ करते, ज़रा बाहर तो आओ। ओ मेरे चूजो, कहाँ हो? अपने घोंसलों से ज़रा निकल आओ। ओहो अपी, हम इंसान हैं, आप ना हमें चूजे ना कहा करो। माहीन, मेमुना, अदनान सब ने साथ में कहा। ओहो, तो चूजे हो, मुझसे छोटे हो? मैं तो कहूँगी आजा कुछ करते हैं यार, बोर हो रही हूँ। आप भी चलो क्रिकेट खेलते हैं, अदनान ने कहा। अरे चुप करो, मेमुना ने कहा। नहीं आप ही, सब लोग डांस करते हैं। माहिन ने भी हाँ में हाँ मिलाई। अदनान ने कहा, दोनों चुप कर, क्या बैंड बाजे वाले हो क्या? दोनों ने अदनान को साथ में कंधे पर थप्पड़ मारा। अदनान लड़कियों की तरह इसकी एक्टिंग करके चिल्लाने लगा। अलेना ने कहा, चुप करो तुम तीनों नौटंकी बाजो। क्या आप ही, अब भी ना, अब तो हमसे ज्यादा नौटंकी करती हो। ओहो चुप करो, सोचने दो कि क्या करें। चलो सब बाहर आइसक्रीम खाने चलते हैं, ज़रा शान भाई की जेब तो खाली करें। चलो सब खुश होने लगे। सब शान के कमरे में गए। शान जो अभी अभी खाना खा कर अपने कमरे में ऑफिस का काम कर रहा था, इन सबको एक साथ अपने कमरे में देखकर हैरान हुआ। रात को क्या काम है जो ये लोग मेरे कमरे में आए हैं? सब ने मुस्कुरा कर स्माइल पास की। शान ने कहा, क्या काम है, मुस्कुरा क्यों रहे हो? सबने कहा, भाई हम बोर हो रहे हैं, थोड़ा लॉन्ग ड्राइव पर ले जाए ना हम सबको। अलिया ने कहा, भाई बड़ा दिल कर रहा है आइसक्रीम खाने का, दिल जल रहा है। मैंने ना नेट पर पढ़ा था, जब भी दिल चलता हो ना तो लंबी सी वॉक करो, घर से बहुत दूर, या लॉन्ग ड्राइव पर जाओ और साथ आइसक्रीम भी खाओ। शान इसकी नौटंकी देख के समझ गई कि मैडम का दिल बाहर जाने को कर रहा है, तो नौटंकी शुरू हो गई। शान ने कहा, तो मैं क्या करूँ, जाओ
الینا نے کہا نہیں بھائی، ہم تو شریف لوگ ہیں، رات کو اکیلے باہر نہیں جاتے نا۔ آپ جس طاقتور لوگ کے ساتھ جائیں گے تاکہ لوگ کہیں گے اچھے لوگ ہیں، شریف لوگ ہیں۔ سب دل ہی دل میں اس ڈرامے باز پہ ہنس رہے تھے۔ شان خود بھی ہنس رہا تھا۔ الینا نے کہا چلے نا بھائی، مجھے کام کرنا ہے الینا، بھائی کام تو روز کرتے ہیں، تھوڑا ہمیں بھی خوش کر دیا کرے۔ سب نے بھی کہا چلے نا بھائی۔ شان نے کہا اوکے چلو سب، میں آتا ہوں۔ سب نے کہا یاہو، شان بھائی زندہ باد۔ اور شان نے کہا چپ کرو، میں کوئی الیکشن میں کھڑا نہیں ہونے جا رہا کہ تم سب لوگ نعرے لگا رہے ہو۔ سب نے کہا لو یو بھائی۔ سب جلدی جلدی گاڑی میں بیٹھے اور آئس کریم کھانے چلے۔ رامین جی حریم آپی، وہ رامین آپ نے بھائی سے بات کی، وہ کب آئیں گے؟ جی ابھی بھائی نے کہا ان کو تھوڑا ٹائم لگے گا، وہ کچھ مسئلے ہیں، وہ بس کچھ دنوں میں حل ہو جائیں گے، پھر آئیں گے۔ اچھا صحیح ہے، اور سناؤ آپ کی اسٹڈی کیسی ہے؟ ٹھیک ہے ابھی؟ آپ اور نرمین ابھی تو ساتھ میں کام کرتے ہوں، میں گھر میں اکیلی بور ہو جاتی ہوں۔ آپ دونوں اتنا لیٹ آتے ہو آفس سے؟ اوہو، یہ نیا کنٹریکٹ ملا ہے اس بار، تایا جان کے ساتھ میں اور نرمین بھی کام کر رہے ہیں تو بس اسی لیے لیٹ ہو جاتے۔ کوئی بات نہیں، میں اور نرمین جلدی آنے کی کوشش کریں گے۔ کیا ہوا حریم اور رامین؟ ارے نہیں نرمین، وہ رامین ہم دونوں کے آفس جانے سے اکیلی پڑ گئی ہے تو کہتی ہے آپ دونوں نہیں ہوتی ہیں تو بور ہو جاتی ہوں۔ کوئی بات نہیں، بس یہ کنٹریکٹ ختم ہو جائے پھر ہم جلدی آنے کی کوشش کریں گے۔ میں نے بھی کہا اچھا چلو باہر چلتے ہیں، آئس کریم بھی کھا لیں گے اور تھوڑا لانگ ڈرائیو بھی ہو جائے گا۔ ارے ابھی تو رات ہے۔ ارے کوئی بات نہیں، 9 بجے ہے، 10 بجے تک آ جائیں گے۔ اوکے چلو پھر چلتے ہیں، پاپا سے پوچھتے ہیں پھر چلتے ہیں۔ اوکے چلو تیار ہو جاؤ۔ نرمین، رامین، حریم آئس کریم شاپ پر تھے۔ تینوں آئس کریم کے ساتھ ساتھ ادھر ادھر دیکھ کر کسی نہ کسی پر کمنٹس پاس کر رہے تھے، مطلب لوگوں کے مائنڈ کو پڑھنا اپنے انداز میں، فنی وے میں۔ جیسے ایک ٹیبل پہ ایک کپل بیٹھا تھا، ان کے مائنڈ میں کیا ہے؟ کیا واقعی میں لورز یا منگیتر ہے یا ٹائم پاس والے ہیں؟ ایک کپل تو میرڈ تھا، دوسرا ٹائم پاس تھا۔ حریم نے کہا ہاں یہ لوگ جو ٹائم پاس والے ہیں اتنے شوق سے جھوٹی موٹی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، شرم تو آتی نہیں ہے۔ رامین نہیں بیٹا، پیسہ بولتا ہے پیسہ، یہ لڑکا مجھے امیر لگتا ہے، لڑکی چپکو لگتی ہے۔ ہاں یہ تو ہے۔ حریم نے کہا چل دفع کرو، ہمیں کیا؟ ہائے ادھر دیکھو، وہ نیولی میرڈ کپل کتنا پیارا ہے، لڑکی کتنی شرمیلی اور لڑکا بھی کتنا کیوٹ ہے۔ رامی نے کہا حریم ابھی آپ کو کیسے پتا میرڈ ہے یا؟ اوہ پاگل، لڑکی کو دیکھو کتنا شرما رہی ہے، لڑکے نے کتنے پیار سے اس کے ہاتھ پہ کس کیا اور لڑکی شرمانے لگی، بلش کر گئی۔ تینوں نے دیکھا واقعی میں بہت پیارا کپل ہے۔ شان لوگ بھی اسی شاپ پر آئے تھے جس شاپ پر نرمین لوگ تھے۔ سب لوگ نرمین والے ٹیبل کے ساتھ بیٹھ گئے، لیکن نرمین لوگوں کا ان پر دھیان نہیں تھا کیونکہ وہ لوگ اس میرڈ کپل کو دیکھ رہے تھے۔ شان نے آرڈر دیا سب کے الگ الگ فلیور آئس کریم کا، تو شان نے نرمین لوگوں کو دیکھا۔ شان نے کہا السلام علیکم آپ لوگ۔ نرمین اور حریم کو دیکھ کر کہا۔ تینوں نے جب سلام کرنے والے کو دیکھا تو ان دونوں نے بھی سلام کیا۔ شان نے کہا نرمین آپ لوگ۔ الینا سرپری نے شان کو دیکھا اور نرمین کو اور شان بھائی کے فیس ایکسپریشن کو۔ الینا نے سوچا شان میں ضرور کچھ کالا ہے۔ اپنے دماغ کو کہا یار دماغ جلدی کرو، جلدی پتہ لگاؤ کیا ہے، جلدی۔ عدنان نے الینا کو آواز دی کہ الینا آپ کیا سوچ رہی ہیں؟ اوہو کچھ بھی نہیں۔ شان نے نرمین والوں کو ان سب سے ملوایا اور نرمین نے بھی۔ ماہین میمونہ نے رامین سے کہا کہ آپ تو ہماری کالج میں ہوتی ہیں نا جی؟ ہاں بس صرف سیکشن چینج ہے۔ رامین نے کہا میں نے بھی آپ لوگوں کو پہچانا۔ اوہو واو چلو پھر سب ساتھ میں بیٹھ کر آئس کریم انجوائے کرتے ہیں۔
حریم نے کہا کہ ارے ہم نے تو آدھا کھا بھی لیا، ہم آدھا گھنٹہ پہلے آئے تھے۔ علینا نے کہا کوئی بات نہیں، دوسری ہماری طرف سے کھا لیں۔ نرمین نے کہا نہیں نہیں شکریہ۔ علینا نے کہا ارے بیٹھ جائے نا، ویسے بھی اب تو جان پہچان ہو گئی ہے، آپ لوگ ساتھ میں کام کرتے ہو بزنس میں، اور رامین، ماہین اور میمونہ ساتھ کالج میں بھی ہوتی ہیں، تھوڑا تھوڑا تو سب ایک دوسرے کو جانتے، باقی رہ گئی میں، رومان اور عدنان، آپ لوگ ہمیں بھی جانیں اور ہم لوگ آپ لوگ کو۔ پھر نرمین نے کہا ٹھیک ہے۔ نرمین کو علینا بہت اچھی لگی، یہ حریم کی طرح تھوڑی شرارتی لگی۔ شان دل میں سوچ رہا تھا کہ علینا کچھ تو گڑبڑ کرے گی، بس اللہ خیر کرے اس سرپیری پاگل کے ساتھ اور ہم سب کے ساتھ۔ شان دل میں خیر کی دعا کی۔ شان نے دل میں خیر کی دعا کی۔ علینا نے کہا ویسے آپ لوگ خالی آئس کریم کھا رہے تھے یا کچھ اور بھی کر رہے تھے؟ تینوں نے کہا جی علینا جی۔ علینا نے کہا ارے مطلب باتیں، گیم یا کچھ بھی؟ حریم نے کہا ارے نہیں، ہم یہاں سب کے مائنڈز ریڈ کرتے ہیں اور پھر اپنے مطابق ان پہ فنی وے میں اچھے اچھے کمنٹس پاس کر رہے تھے۔ مطلب ان دونوں کپلز کے بارے میں، مطلب کیسے پیرنٹس نے بتایا۔ تو علینا نے کہا اوہو چلو اس فیک کپل کے ساتھ کچھ اچھا اس فیس کپل کے ساتھ کچھ کرتے ہیں، کچھ اچھا۔ شان نے کہا آرام سے بیٹھو، کوئی ضرورت نہیں۔ علینا نے کہا بھائی یہ وہ لڑکا کتنا امیر معصوم ہے، اور اس چپکو لڑکی کو دیکھو، لڑکے کی والٹ سے پیسے چرانے لڑکے کی والٹ سے پیسے چرائے، سب نے دیکھا۔ علینا نے کہا یار تھوڑا ایڈونچر کرتے ہیں نا۔ حریم نے کہا چلو چلو، میرے اور کرائم پارٹنرز بن گئے، چلو۔ علینا نے حریم کے کان میں کچھ کہا کہ کچھ ایکٹنگ کرتے ہیں۔ اوکے۔ حریم نے پھیر میں مونچھ ہونے کی ایکٹنگ کی اور لنگڑا کے چلنے لگی، اور علینا نے اس کو پکڑنے میں مدد کی۔ وہ دونوں آہستہ آہستہ اس کپل کے قریب گزرنے لگی اور ایک دم لڑکی کی گود میں گرنے لگی۔ رین! علینا نے کہا کیا ہوا بہنا؟ حریم نے کہا ہائے بہنا نہیں چل سکتی، بہت درد ہے۔ کیسے ہوا؟ پتہ نہیں، کچھ کرو، گاڑی تو خراب ہے، پیسے بھی نہیں ہے، ہم گھر کیسے جائیں گے؟ علینا نے کہا آپا کچھ ادھار دے دے پلیز۔ واٹ آپا؟ میں آپا نہیں، میں ابھی 18 سال کی ہوں۔ دونوں نے دل میں کہا 25 سال کی لڑکی ہو کے خود کو 18 کی کہتی ہوں، اتنا میک اپ توبہ ہے۔ آپا دے دے نا، ہم پکا دے دیں گے، میرے پاس کوئی پیسے نہیں۔ ارے آپا کیوں نہیں ہے؟ وہ آپ نے ان بھائی صاحب سے بٹوے سے پیسے چرائے ہیں، میں نے دیکھ لیا تھا۔ علینا نے کہا آپا میں نے بھی دیکھا تھا۔ دونوں نے معصوم ہونے کی ایکٹنگ کی، دونوں لگ بھی رہی تھی شکل سے معصوم اور خوبصورت۔ اس لڑکے نے کہا یہ کیا بکواس کر رہی ہیں آپ دونوں، میری نینا ایسی نہیں ہے۔ بھائی صاحب ہم دونوں سچ کہہ رہے ہیں، اللہ پرومس۔ نینا نے کہا ہاں جان، ارے ہم سب کہہ رہے ہیں۔ علینا نے کہا بھائی یہ دیکھیے میرے پاس ویڈیو بھی ہے۔ لڑکے نے ویڈیو دیکھی اور حیران ہوا کہ یہ کیا ہے؟ مطلب ہر بار جب بھی تمہارے ساتھ باہر آتا ہوں اچانک سے میرے پاس پیسے غائب ہوتے ہیں، مطلب وہ سب تم چوری کرتی ہو۔ شیم آن یو۔ نینا گڑبڑائی اور کہا نہیں جان ایسا نہیں ہے، یہ جھوٹ بول رہی ہیں۔ جان شٹ اپ نینا، یو ہرٹ می۔ نو جان پلیز۔ وہ لڑکا اس کو چھوڑ کے باہر جانے لگا۔ لڑکی بھی حریم کو وہی چھوڑ کے جانے لگی اور وہ سب ہنسنے لگے۔ علینا نے کہا اوف میری بوریت ختم ہوئی۔ شان نے کہا بہت شیطان ہو گئی ہو۔ اچھا۔ حریم نے کہا او مسٹر شان چھوڑیے نا، ویسے مجھے تو بہت مزہ آیا لنگڑا کے ایکٹنگ کر کے۔ حریم نے کہا رامین کیسا لگا بوریت ختم ہوئی؟ رامین نے کہا ہاں ابھی۔ علینا بھی یو آر سو سویٹ اینڈ کیوٹ، آئی لائک یو، مزہ آ گیا۔ اس طرح ان سب کا بہت اچھا وقت گزرا اور سب ایک دوسرے کی بہت اچھے دوست بن گئے۔ کیسا لگا ایپیسوڈ؟ اینڈ تھینک یو۔ انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ تیسرا ایپیسوڈ بھی جلدی آ جائے۔ لائک، سبسکرائب اور کمنٹس کرنا نہ بھولیے میرے چینل کو، اور شیئر بھی کیا کریں۔ السلام علیکم۔
امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک آپ سب لوگ کو اچھی صحت، اچھی زندگی، عزت، رسپیکٹ، پیار، کامیابی نصیب کرے. آمین. السلام علیکم. بائے بائے.